बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू साइंस बेस्ड स्कूल ऑनलाइन स्टडीज़। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम जमात पंजम इस्लामियात से बाब शेशम इखलाक व आदाब के सबक नंबर 2 की पढ़ाई करेंगे और सबक नंबर 2 का उन्वान है अफ़्व दरगुज़र और बुर्दबारी, यानी अफ़्व दरगुज़र माफ़ कर देना और बुर्दबारी तहम्मुल और बर्दाश्त का मुजाहिरा करना। तो आइए अपनी पढ़ाई शुरू करते हैं। मानी और मफहूम, यानी अफ़्व दरगुज़र और बुर्दबारी का मतलब क्या है, इसका मीनिंग क्या है। अफ़्व दरगुज़र के मानी माफ़ करने के हैं। इससे मुराद दूसरों की गलतियों को माफ़ करना और उनसे दरगुज़र करना है। यानी दूसरे अगर कोई गलती कर देते हैं, कोई ऐसी बात कर देते हैं जो कि नापसंदीदा है, गलत है, हमारी तरफ ऐसा रवैया हो जाता है उनका जो कि अच्छा नहीं है, तो हम उनको मुआफ़ कर दें और उससे दरगुज़र से काम लें, यानी उस पर बदला ना लें। बुर्दबारी का मतलब किसी नागवार और नापसंदीदा बात को बर्दाश्त करना है और गुस्से में ना आना है। और बुर्दबारी का मतलब है कि अगर कोई ऐसी नापसंदीदा बात हो जाती है तो हम उसे तहम्मुल से, बुर्दबारी से सुने और उस पर गुस्से में ना आए, बल्कि उसको बर्दाश्त कर लें। गलती इंसानी फितरत का हिस्सा है और गलती हर किसी से हो सकती है, यानी गलती जो है वो हर इंसान कर लेता है। हर किसी से कोई ना कोई गलती जो है वो हो जाती है। जब कोई गलती करता है या किसी नागवार बात का इजहार करता है या वो दूसरों के साथ गलत रवैया इख्तियार करता है, तो उसके जवाब में लोग दो तरह के तर्ज अमल इख्तियार करते हैं। यानी जब कोई शख्स कोई गलत बात करता है, कोई गलत काम करता है, तो जो सामने वाले लोग होते हैं उसका ये गलत रवैया देखकर दो तरह के तर्ज अमल, यानी दो तरह का रवैया जो है उनका होता है। नंबर एक तर्ज अमल गुस्से और इंतकाम का होता है, यानी गलत बात पर वो गुस्से में आते हैं और इंतकाम या बदला लेते हैं उनसे। और दूसरा तर्ज अमल माफ़ी और दरगुजर का होता है, और दूसरा ये होता है कि तहम्मुल से, बर्दाश्त से उस बात को सुना जाए और उसे माफ़ कर दिया जाए। दूसरों के गलत रवैयों से दरगुजर करने के लिए इंसान के अंदर कुव्वत बर्दाश्त का होना बहुत ज़रूरी है, यानी दूसरों के गलत रवैयों पर गुस्से में ना आना, बातों को बर्दाश्त कर जाना। इसके लिए क्या चीज़ ज़्यादा ज़रूरी होती है इंसान के अंदर? कुव्वत बर्दाश्त, यानी तहम्मुल, बुर्दबारी। दूसरे अल्फाज में बुर्दबार आदमी ही दूसरों की गलतियों से दरगुजर कर सकता है। और जाहिर सी बात है, जिस शख्स को गुस्सा आ जाता है और वो दूसरे को सज़ा देना चाहता है या बदला लेना चाहता है किसी गलत बात का, तो वो बुर्दबार नहीं है, उसमें बर्दाश्त कम है। तो बुर्दबार आदमी ही है जो है वो दूसरों की गलतियों को मुआफ़ कर सकता है। अगर किसी गलत बात और गलत रवैये पर फ़ौरन गुस्सा आ जाए और इंसान इंतकाम लेने पर उतर आए, तो गलती को माफ़ करना मुमकिन नहीं रहता। यानी अगर हम किसी की गलत बात सुनकर या उसका कोई गलत काम देखकर गुस्से में आ जाते हैं और हम उसको सज़ा देना चाहते हैं, उससे बदला लेना चाहते हैं, इंतकाम चाहते हैं, तो फिर गलती को माफ़ करना जो है वो मुश्किल हो जाता है, फिर हम उसकी गलती माफ़ नहीं कर पाते। दीन इस्लाम की तालीम ये है कि हम एक दूसरे की गलतियों को ना सिर्फ बर्दाश्त करें बल्कि उन्हें मुआफ़ भी कर दें। यानी इस्लाम ने हमें जो तालीम दी है, हमें जो सिखाया है कि हम एक दूसरे की गलतियों को बर्दाश्त कर लें और फिर उन्हें खुले दिल से मुआफ़ भी कर दें। अफ़्व दरगुज़र की अहमियत। अफ़्व दरगुज़र जो है यानी मुआफ़ कर देना जो है, उसकी अहमियत क्या है, क्यों ज़रूरी है कि हम दूसरों की गलतियों को मुआफ़ कर दें। अफ़्व दरगुज़र अल्लाह ताला की एक सिफ़त है, यानी अल्लाह ताला की बहुत सारी सिफ़ात में से एक सिफ़त अफ़्व दरगुज़र भी है। अगर अल्लाह ताला अफ़्व दरगुज़र ना फरमाए तो ये दुनिया एक लम्हे के लिए भी कायम ना रहे। यानी अल्लाह ताला अगर बार बार हमें माफ़ ना फरमाए तो ये दुनिया जो है एक लम्हे में ख़त्म हो जाए। यानी अल्लाह ताला अगर हर गलती की सज़ा हमें फ़ौरन दे दें तो दुनिया का हर इंसान जो है वो ख़त्म हो जाए और ये दुनिया भी ख़त्म हो जाए। अल्लाह ताला का एक नाम अफ़्वु है, यानी दरगुजर करने वाला, और अल्लाह ताला सबसे ज़्यादा दरगुजर करने वाला है। इस तरह वो गफ़ूर भी है और गफ़ार भी है, यानी हम सबको बेपनाह माफ़ करने वाला है। अल्लाह ताला चाहता है कि जिस तरह मैं बंदों को उनकी गलतियों पर माफ़ कर देता हूँ, उसी तरह बंदे भी एक दूसरे को माफ़ किया करें। यानी अल्लाह ताला उन बंदों को बेहद पसंद फरमाता है जो दूसरों की गलतियों को माफ़ कर देते हैं, क्योंकि बेटा हम सब ये चाहते हैं ना कि अल्लाह ताला हमसे होने वाली ख़ताओं को, गलतियों को माफ़ कर दें, हमारे गुनाहों को माफ़ कर दें और हमें सज़ा ना दें। तो अल्लाह ताला पसंद करता है कि अगर आप मुझसे माफ़ी चाहते हैं, ये पसंद करते हैं कि मैं आपको माफ़ कर दूं, तो आप भी दूसरों की गलतियों को माफ़ कर दें और इंतकाम या सज़ा की तरफ न जाएं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, यानी कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, वल याफू वल यसफ़हू,
اور چاہیے کہ وہ معاف کر دیں اور درگزر کریں. الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تم کو معاف کرے. واللہ غفور الرحیم، اور اللہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی فرمایا ہے اور چاہیے کہ وہ معاف کر دیں. یعنی وہ لوگ جن کی طرف کوئی غلط بات یا غلط رویہ دوسروں نے رکھا ہے تو وہ دوسروں کو معاف کر دیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تم کو معاف کر دے، کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ تمہیں معاف کر دے تو پھر تم بھی لوگوں کو معاف کر دو. اور اللہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. یعنی اللہ صرف معاف ہی نہیں کرتا، رحم بھی فرماتا ہے. ایک اور جگہ ارشاد فرمایا، یعنی قرآن پاک میں ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ، اور غصے کے وقت بھی معاف کر دیتے ہیں. یعنی جو ایمان والے لوگ ہیں، جو اللہ کے نیک بندے ہیں، وہ غصے کے وقت بھی معاف کر دیتے ہیں اور بدلے کی طرف نہیں جاتے. یعنی وہ دوسروں کی غلطیوں پر غصے میں آ بھی جائیں تو ان سے انتقام نہیں لیتے، وہ اپنے غصے پر قابو پا لیتے ہیں. یعنی اگر کوئی ایسی بات ہو بھی جائے جس پر غصہ آئے تب بھی وہ اپنے غصے کو ضبط کر لیتے ہیں، برداشت کا مظاہرہ کرتے ہیں اور دوسروں سے انتقام نہیں لیتے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ حسنہ معاف کرنے اور درگزر کرنے میں سب سے اعلیٰ مثال ہے. بے شک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک جو ہے اس میں جو مثالیں ملتی ہیں وہ بے حد اعلیٰ ہیں. ایسی مثالیں دنیا میں اور کہیں نہیں ملتی، اور آپ کے اسوہ حسنہ میں معاف کرنا اور درگزر کرنے کی سب سے بہترین مثالیں ملتی ہیں. یعنی ایسی ایسی باتیں آپ نے برداشت کی اور ایسے لوگوں کو معاف کیا جنہوں نے آپ کی جان تک لینے کی کوشش کی. فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جانی دشمنوں کو بھی معاف کر دیا. اگر آپ چاہتے تو ان سے پورا بدلہ لے سکتے تھے. یعنی فتح مکہ جب ہو گئی، مکہ کو فتح کر لیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے، تو وہ چاہتے تو ان لوگوں کو جنہوں نے انہیں مارنے کا بار بار جو ہے وہ پروگرام بنایا اور آپ کو ہجرت کرنا پڑی مکہ سے، تو آپ ان جانی دشمنوں سے بدلہ لے سکتے تھے. لیکن آپ نے ان سب کو معاف فرما دیا، یہاں تک کہ ایسے لوگ جو ہیں جو آپ کی جان کے در پہ تھے اور بے حد دشمنی انہوں نے دکھائی، وہ سب حیران بھی رہ گئے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے، اتنی بڑی معافی بھی مل سکتی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عفو و درگزر کی اعلیٰ مثالیں جو ہیں وہ قائم کی. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں تشریف لے جا رہے تھے. سردی کی وجہ سے آپ نے موٹے کناروں والی چادر اوڑھ رکھی تھی. یعنی سردی تھی تو موٹے موٹے کنارے تھے اس چادر کے تاکہ سردی سے بچا جا سکے. تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کاندھوں پر اوڑھ رکھی تھی. ایک بدو یعنی صحرائی آدمی آیا، اس نے آپ کی چادر مبارک کو پکڑ کر زور سے کھینچا کہ چادر کھینچنے سے آپ کی گردن مبارک پر نشان پڑ گئے. یعنی وہ جو چادر آپ نے اوڑھ رکھی تھی وہ آپ کے کندھوں سے گردن کے ارد گرد لپٹی ہوئی تھی. تو اس بدو نے یعنی اس صحرائی آدمی نے آپ کی چادر مبارک کا کونا پکڑ کر اتنے زور سے کھینچا کہ اس کے کھینچنے کی وجہ سے آپ کی گردن مبارک پر اس چادر کے نشان پڑ گئے. آپ نے پیچھے مڑ کر اس کی طرف دیکھا تو اسے اپنی غلطی کا احساس تک نہیں تھا. یعنی جب آپ نے اس کی طرف مڑ کے دیکھا تو اسے یہ احساس نہیں تھا کہ اس نے اتنی زور سے جو ہے وہ چادر کھینچ لی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گردن مبارک پر نشان پڑ گئے ہیں. الٹا وہ آپ سے مدد کا طلبگار تھا. یعنی اس بدو نے آپ کی چادر اس لیے کھینچی تھی کہ وہ آپ سے مدد چاہتا تھا، وہ آپ کو اپنی طرف متوجہ کرنا چاہتا تھا اور اپنی بات بتانا چاہتا تھا. آپ اس کی طرف دیکھ کر مسکرا دیے. یعنی اس بات کے باوجود کہ آپ کی گردن مبارک پر نشان پڑ گئے تھے، اتنی زور سے اس نے چادر کو کھینچا تھا، لیکن آپ اس کی طرف دیکھ کر مسکرا دیے. آپ نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو اس کی مدد کرنے کا حکم دیا اور کہا کہ اس بدو کی مدد کی جائے. دوسروں کی جہالت اور نادانی کو برداشت کرنے کی یہ بہترین مثال ہے. یعنی وہ بدو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور مرتبہ کو نہیں جانتا تھا اور اس نے اس طرح سے آپ کی چادر کو کھینچا تو وہ جہالت اور نادانی بھی برداشت کر لی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور الٹا اس بدو کی مدد بھی فرما دی. مدینہ منورہ کے منافقین اور یہودی کئی مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ پر انتہائی ناگوار باتیں کہہ دیتے تھے. یعنی مدینہ منورہ میں کچھ ایسے لوگ بھی تھے جنہیں منافقین کہا گیا. یعنی وہ بظاہر تو مسلمانوں کا ساتھ دینے کی باتیں کرتے تھے لیکن در پردہ وہ مسلمانوں کے دشمن تھے. تو وہ
کئی بار جو ہے وہ موقع تلاش کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بہت غلط باتیں جو ہیں وہ کہہ دیتے تھے، اور یہودی تو کھلے دشمن تھے، وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جو ہیں وہ باتیں کرتے تھے، اور آپ کے سامنے بھی کئی بار بہت ہی غلط بات کہہ دیتے تھے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ان سب باتوں کو اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر برداشت فرماتے اور ان سے درگزر کرتے تھے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کا پیغام ان تک پہنچانے آئے تھے، اس لیے آپ ان سب باتوں کو اللہ کی خاطر برداشت کرتے تھے کہ میں اللہ کا نبی ہوں اور مجھے ان تک اللہ کی بات پہنچانی ہے، تو آپ ان کو معاف کر دیتے تھے، ان سے بدلہ نہیں لیتے تھے۔ اسی لیے اسلام جو ہے وہ اتنا پھیلا بیٹا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو معاف کیا تو آپ کے طرز عمل سے، آپ کے درگزر کی وجہ سے انہیں احساس ہوتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ بہت زیادہ معاف فرمانے والے ہیں، یعنی اتنی برداشت اور اتنی معافی جو ہے وہ کوئی عام شخص نہیں دے سکتا۔ مصطح بن اساسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خالہ زاد بھائی تھے، یعنی مصطح بن اساسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابوبکر صدیق کی خالہ کے بیٹے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تنگ دستی کی وجہ سے ہر طرح ان کی مدد کرتے تھے، یعنی وہ غریب تھے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ سارا وقت ان کی مدد فرماتے تھے۔ ایک موقع پر انہوں نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے حد تکلیف پہنچائی اور انتہائی غلط طرز عمل کا مظاہرہ کیا، لیکن ایک بار ایسا ہوا کہ انہوں نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئی ایسی بات کی اور ان کی طرف کوئی ایسا عمل کیا جو کہ بہت تکلیف دہ تھا، یعنی حضرت ابوبکر صدیق کو اس سے بہت تکلیف ہوئی، جس پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ناراض ہو گئے، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے ان سے ناراض ہو گئے اور ان کی مدد سے ہاتھ کھینچ لیا، یعنی مدد کرنا بند کر دی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں انہیں ایسا کرنے سے روک دیا، تو قرآن پاک میں حکم آیا اور اللہ تعالیٰ نے اس بات سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روک دیا اور فرمایا کہ کیا اہل ایمان یہ پسند نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دے، یعنی جب یہ آیہ مبارکہ نازل ہوئی جس کا یہ ترجمہ تھا کہ کیا اہل ایمان یہ پسند نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دے، کہ اللہ تعالیٰ ان کی غلطیاں معاف کر دے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ آیات سن کر بار بار فرماتے رہے، اے اللہ کیوں نہیں کیوں نہیں، یعنی جب آپ نے یہ آیات مبارکہ سنی تو آپ نے فوراً ان کو معاف کر دیا، اپنے خالہ زاد بھائی کو، اور بار بار یہ کہتے کہ کیوں نہیں، اللہ تعالیٰ تمام اہل ایمان پسند کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں معاف فرمائے اور میں بھی یہ پسند کرتا ہوں، اس لیے آپ نے اپنے خالہ زاد بھائی کو معاف کر دیا۔ طالب علم کے فرائض، یعنی بیٹا آپ طالب علم ہیں تو آپ کے کیا فرائض بنتے ہیں، یعنی آپ کس طرح سے عفو درگزر اور بردباری کا مظاہرہ کر سکتے ہیں۔ ایک طالب علم کی حیثیت سے آپ کا فرض ہے کہ آپ دوسروں کی غلطیوں کو برداشت کرنے کی اپنے اندر عادت پیدا کریں، یعنی آپ کے ارد گرد جو آپ کے ساتھی طالب علم ہوتے ہیں یا گھر میں جو افراد ہیں، آپ ان کی باتوں کو برداشت کرنا سیکھیں اور انہیں معاف کرنا بھی سیکھیں، غصے پر قابو پانا سیکھیں، یعنی کوئی ایسا واقعہ ہو جاتا ہے جس پر آپ کو غصہ آ جاتا ہے، کوئی ایسی غلط بات ہو جاتی ہے تو اپنے غصے کو برداشت کرنا سیکھیں۔ ہم جماعتوں اور دوستوں کی غلطیوں کو معاف کریں، یعنی آپ کے جو کلاس فیلوز ہیں، آپ کے جو دوست ہیں، ان سے بھی کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو آپ انہیں معاف کر دیں۔ لڑائی جھگڑے سے گریز کریں اور لڑائی جھگڑا کبھی نہ کریں۔ امی ابو کی ڈانٹ سن کر غصے میں آنے کی بجائے برداشت کریں، اور اگر والدین جو ہیں وہ کسی بات پر ڈانٹ دیتے ہیں تو بھی غصے میں مت آئیں، بلکہ یہ سمجھیں کہ وہ آپ کی بہتری کے لیے ہیں تو اسے برداشت کریں۔ گھر میں بہن بھائیوں کے ساتھ درگزر کریں، یعنی بڑے بہن بھائی ہیں یا چھوٹے بہن بھائی ہیں تو ایسی بات ہو جاتی ہے جو کہ آپ کو پسند نہیں تھی، غلط تھی، تو آپ اسے درگزر کر دیں۔ چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ شفقت سے پیش آئیں، یعنی بہت محبت بھرا برتاؤ ان سے کریں۔ کھیل کے دوران میں کھلے دل اور برداشت کا مظاہرہ کریں، یعنی جب کوئی کھیل کھیل رہے ہوں تو ظاہر ہے کھیل میں ہار بھی ہوتی ہے، جیت بھی ہوتی ہے، تو ہار کو بھی برداشت کرنا سیکھیں اور جیت کو بھی اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کریں، دوسروں کی دل آزاری اس میں نہیں ہونی چاہیے۔ کینٹین پر چیز خریدتے وقت دھکم پیل سے بچیں اور اپنی باری کا انتظار کریں، یعنی جب آپ کینٹین پر اسکول میں چیزیں خرید رہے ہوتے ہیں تو لائن بنا کر لیں، اپنی باری پر چیز لیں اور ایک دوسرے کو دھکا دے کر آگے نکلنے کی کوشش نہ کریں۔ دوسروں کو معاف کرنے کو اپنی عادت کا حصہ بنائیں، یعنی یہ عادت ہونی چاہیے کہ ہم دوسروں کی بات کو برداشت کریں اور انہیں معاف کر دیں، اور غصے پر قابو پانے کی مشق کرتے رہیں، اور اپنے غصے پر قابو پانے کی ہم مشق بھی کرتے رہیں، یعنی بار بار خود کو یہ یاد دلاتے رہیں کہ ہم نے غصہ نہیں کرنا، ہم نے برداشت کرنی ہے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا
ये तरीका था और अल्लाह ताला का भी ये हुक्म है। इसके नतीजे में आपके साथी आपसे मोहब्बत करेंगे, आपको इज्जत देंगे, यानी वो देखेंगे कि आप उनकी गलत बात पर भी गुस्सा नहीं कर रहे बल्कि खुले दिल से उनको माफ़ कर रहे हैं, तो उनके दिल में आपकी इज्जत मोहब्बत और बढ़ जाएगी। वालिदैन और असातिज़ा खुश होंगे और इससे यकीनन आपके वालिदैन भी और जो उस्ताद हैं वो भी खुश होंगे। सबसे बड़ा जो इनाम आपको मिलेगा वो अल्लाह ताला की रज़ा और खुशनुदी है और आखिरत की ज़िंदगी में जन्नत है। यानी सबसे बड़ा इनाम, ज़ाहिर सी बात है मुसलमान को क्या चाहिए कि अल्लाह उससे राज़ी हो, तो ऐसे तर्ज अमल से अल्लाह ताला जो है उनसे राज़ी होंगे, हमारी गलतियों को जो है वो मुआफ़ फरमा देंगे और फिर हमें जो है वो आखिरत की ज़िंदगी में जन्नत जो है वो मिलेगी। यहाँ पर बेटा एक हदीस मुबारका लिखी हुई है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहलवान वो नहीं जो दूसरों को गिरा दे, कि पहलवान वो है जो गुस्से के वक्त अपने आप पर काबू पाए। यानी सबसे बड़ा बहादुर, दिलेर, ताकतवर इंसान कौन है? जो अपने गुस्से के वक्त अपने आप को काबू में रखे और दूसरों के साथ अपने तर्ज अमल को अच्छा रखे, उन्हें मुआफ़ कर दे और इंतकाम या सज़ा की तरफ ना जाए। सबक से मुतल्लिक मुख्तसर सवालात के जवाबात। सवाल नंबर 1 है, अल्लाह ताला की कौन सी सिफ़ात अफ़्व दरगुज़र को ज़ाहिर करती हैं? जवाब है, अल्लाह ताला के गफ़ूर, गफ़्फ़ार और अफ़्व होने की सिफ़ात अफ़्व दरगुज़र को ज़ाहिर करती हैं। सवाल नंबर 2 है, दूसरे आदमियों की गलतियों से कौन दरगुज़र कर सकता है? जवाब है, बुर्दबार आदमी ही दूसरों की गलतियों से दरगुज़र कर सकता है। सवाल नंबर 3, फ़तह मक्का के मौका पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुश्मनों से क्या तर्ज अमल इख्तियार किया? जवाब है, फ़तह मक्का के मौका पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जानी दुश्मनों को भी मुआफ़ फरमा दिया। सवालात के जवाबात। सवाल नंबर 1 है, अफ़्व दरगुज़र की अहमियत बयान करें। जवाब है, हमारी ज़िंदगी में अफ़्व दरगुज़र की बेहद अहमियत है। गलती हर किसी से हो जाती है। अगर एक दूसरे की गलतियों को दरगुज़र न किया जाए तो हर तरफ लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाएगा। अल्लाह ताला हमारी गलतियों से सबसे ज़्यादा दरगुज़र करने वाला है। वो गफ़ूर है, वो गफ़्फ़ार है। अल्लाह इन लोगों को पसंद करता है जो दरगुज़र से काम लेते हैं और इस तरह मुआशरे में अमन व सुकून पैदा होता है। सवाल नंबर 2, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दू के साथ कैसा रवैया इख्तियार किया? जवाब है, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि एक मरतबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं तशरीफ़ ले जा रहे थे। सर्दी की वजह से आपने मोटे किनारों वाली चादर ओढ़ रखी थी। एक बद्दू शख्स यानी सहराई आदमी आया, उसने आपकी चादर मुबारक को पकड़कर ज़ोर से खींचा कि चादर खींचने से आपकी गर्दन मुबारक पर निशान पड़ गए। आपने पीछे मुड़कर उसकी तरफ देखा तो उसने अपनी गलती का एहसास तक नहीं था, उल्टा वो आपसे मदद का तलबगार था। आप उसकी तरफ देखकर मुस्कुराए और दरगुजर से काम लिया और सहाबा कराम को उसकी मदद करने के लिए कहा। दुरुस्त बयान पर टिक का निशान लगाएं। सफ़ा नंबर 106 और 107 जो है आपकी किताब का बेटा, उसमें कसीरुल जवाब सवालात हैं, यानी कई जवाबात हैं उसके, आपने दुरुस्त जवाब पर निशान लगाना है। नंबर 1 है, अफ़्व दरगुजर के माने हैं मुआफ़ करना, नज़रअंदाज करना, सज़ा देना, बदला लेना। तो अफ़्व दरगुजर का क्या मतलब है बेटा? मुआफ़ करना। तो नंबर 1 पे आपने टिक लगाना है, ये दुरुस्त जवाब है। नंबर 2 है, बुर्दबारी का मतलब है नापसंदीदा बात को बर्दाश्त करना, लड़ाई करना, मुआफ़ करना, अकड़ना। तो दुरुस्त जवाब क्या है बेटा? बिल्कुल नापसंदीदा बात को बर्दाश्त करना, नंबर 1 इसका सही जवाब है। तो आपने यहाँ पर टिक का निशान लगा लेना है। नंबर 3, अल्लाह ताला अपने बंदों से चाहता है कि वो एक दूसरे से करें लड़ाई, झगड़ा, नज़रअंदाज, दरगुजर। तो सही जवाब क्या है? दाल। दाल पे आपने टिक लगा देना है। नंबर 4 है, मुस्ता बिन असासा खालाजाद भाई थे, हज़रत अबू बकर सिद्दीक के, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के। तो किसके वो खालाजाद भाई थे मुस्ता बिन असासा? जी, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला के। तो नंबर 1 जो है वो दुरुस्त आंसर है, तो आपने इस पर टिक लगा लेना है। नंबर 5 है, एक बद्दू ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चादर खींची तो निशान पड़ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव पर। तो कहाँ पर निशान पड़ गए थे बेटा?
جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن پر. تو بے جو ہے وہ درست آنسر ہے، تو آپ نے اس پہ ٹک لگا لینا ہے. خالی جگہ پر کریں، یعنی یہاں پر کچھ جملے ہیں جن میں سے خالی جگہ جو ہے وہ پر کرنی ہے ہم نے. نمبر 1 ہے فتح مکہ کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ڈیش دشمنوں کو معاف کر دیا. یعنی کون سے دشمنوں کو؟ جانی دشمنوں کو، یعنی جو آپ کی جان کے در پہ تھے، آپ کو جان سے مارنا چاہتے تھے، نعوذ باللہ، آپ نے ان کو بھی معاف کر دیا. تو یہاں پر کیا لکھیں گے ہم؟ جانی دشمنوں. نمبر 2 دوسروں کے غلط رویوں سے درگزر کرنے کے لیے انسان میں ڈیش کا ہونا ضروری ہے. یعنی کس چیز کا ہونا ضروری ہے؟ قوت برداشت کا. قوت برداشت ہوگی تو ہم دوسروں کو معاف کر سکیں گے. تو یہاں پر آپ نے قوت برداشت لکھنا ہے. نمبر 2 خالی جگہ پر کرنی ہے اس طرح. نمبر 3 ہے گھر میں ڈیش کے ساتھ درگزر کریں. یعنی کن کے ساتھ درگزر کریں گھر میں؟ بہن بھائیوں کے ساتھ. بالکل ٹھیک، بہن بھائیوں لکھنا ہے ہم نے اس خالی جگہ پر میں. نمبر 4 ہے کھیل کے دوران کھلے دل اور ڈیش کا مظاہرہ کریں. کس چیز کا مظاہرہ کریں؟ برداشت کا. یعنی ہمیں برداشت بھی کرنی چاہیے، اپنی ہار بھی برداشت کرنی چاہیے، دوسروں کا رویہ بھی کھیل کے دوران. یہاں پر ہم برداشت لکھیں گے نمبر 4 کی خالی جگہ میں.